جب دھرتی میں بے حیائی پھیل جائے, دیکھو جب تک گناہ چار دیواری کے اندر ہوتا ہے نا, چار دیواری کے اندر تو اللہ درگزر کرتا ہے, جب وہ چار دیواری سے باہر آتا ہے پھر نظام بدلنا, پھر نظام بدلنا, یہی میرے رب کی سنت ہے. آپ کے ٹیک میں گٹر چل رہے ہیں نا, تو گٹر چلتا رہے آپ کو کوئی پرواہ نہیں, جہاں گٹر رک کر بند ہو کر باہر ابلنا شروع ہوتا ہے نا, تو پھر آپ کی انتظامیہ یا جس کے گھر کے دروازے کے آگے گٹر ابلا وہ شکایت کرتا ہے جناب گٹر صاف کیا جائے, وہ ابل رہا ہے, وہ باہر نکل رہا ہے, وہ بند ہو گیا ہے. پھر وہ آتا ہے, کوئی آدمی آ رہا ہے صاف کر کے اس کے بہاؤ کو چالو کرتا ہے. ایسے ہی جب نافرمانی چار دیواری کے اندر ہو رہی ہو تو اللہ درگزر کرتا ہے, درگزر کرتا ہے, لیکن جب وہ باہر نکل آئے تو پھر یہ گٹر ہے جو بند ہو گیا اس کو صاف کرنا پڑتا ہے. تو اس سے ساری دنیا خطرے کا شکار ہے. اللہ نے حیا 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 ایمان کا سب سے بڑا شعبہ بنایا ہے. اور میرے بھائیو, اللہ نے عورت کو پیدا ہی پردوں میں کیا. آدم کو پیدا کیا مٹی کا, ٹھیک ہے, پتلا بنوایا ننگا, فرشتوں نے بنایا, 40 سال پڑا رہا, پھر اللہ تعالیٰ نے روح ڈالی, اٹھ کے بیٹھ گئے, پھر اللہ نے کپڑے پہنائے. تو اگر اللہ حوا کو بھی ایسی بناتا ہے تو کیا مسئلہ تھا, کوئی فرشتوں کو کوئی رغبت ہے عورت کی, ان کے لیے مرد ہو یا عورت, ننگی ہو یا کپڑے میں ہو, برابر ہے. نور کو کیا نسبت, کیا رغبت ہے مٹی کی بنی ہوئی شے سے. تو اگر میرا اللہ ڈبل مٹی کٹھی کر کے دونوں پتلے کٹھے بناتا کوئی فرق نہیں, پھر دونوں کو زندہ کرتا, پھر دونوں کو کپڑے پہناتا. پہلے دن اللہ نے عورت کو پردوں میں پیدا کیا. آدم کی آنکھ کھلی ہے تو ایک مکمل وجود ان کے الٹی طرف بیٹھا ہوا ہے اور پورے لباس میں ہے. اللہ کے حوا کو کیسے بنایا گیا, اللہ کے سوا جس کی وہ بیوی ہے اسے بھی نہیں پتا چلنے دیا یہ کب بنائی گئی ہے. سوئے ہوئے اتنے پردے میں بنایا کہ نہ فرشتوں کی نظر پڑنے دی نہ کائنات کی نظر پڑنے دی. پہلے دن سے اللہ نے ہماری ماں کو پردوں میں پیدا فرما کے مٹی کا پتلا نہیں بنایا, ننگے نہیں ڈالا, پردوں میں چھپا کر بنایا اور مکمل بٹھایا پہلو میں, اور الٹی طرف پیدا کیا. سیدھی طرف سے نہیں پیدا کیا, الٹی طرف دل ہوتا ہے, سیدھی طرف دل نہیں ہوتا, دل الٹی طرف ہوتا ہے. اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ عورت جس روپ میں ہوگی اس کا مقام دل ہی میں ہوگا, چاہے وہ بیوی کا روپ ہو, ماں کا روپ ہو, بیٹی کا روپ ہو, بہن کا روپ ہو, خالہ ہو, دادی ہو, جس روپ میں بھی ہے یہ دل کے اندر اس کی جگہ ہے, دل کے دور اس کی جگہ نہیں ہے. اللہ نے اتنے پردوں میں اس کو پیدا فرمایا. پورے قرآن میں کسی عورت کا اللہ نے نام نہیں لیا سوائے حضرت مریم کے, کہ ان کے بیٹے کو لوگوں نے عیسیٰ, ان کے بیٹے کو لوگوں نے اللہ کا بیٹا بنا دیا. تو پھر اللہ نے واضح کیا, ذالک عیسیٰ ابن مریم, یہ میرا نہیں مریم کا بیٹا ہے, یہ میرا نہیں مریم کا بیٹا ہے. میں پوری تسلی سے آپ کو بتا رہا ہوں, میں نے سارا قرآن ایک دفعہ تسلی سے نہیں کئی دفعہ تسلی سے دیکھا, میں نے دیکھا کہ پورے قرآن میں ایک عورت کا نام نہیں سوائے حضرت مریم کے. اور مریم کا نام آیا ہے اس شک اور اس شبے کو دھونے کے لیے کہ عیسیٰ مریم کا بیٹا ہے, عیسیٰ اللہ کا بیٹا نہیں ہے. اس کے علاوہ اللہ نے کسی اچھی عورت ہو یا بری عورت ہو کسی کا نام نہیں لیا. اللہ نے عورت کے نام کو بھی پردوں میں رکھا ہے. یہ اتنے پردے میں رکھنے والی چیز ہے کہ اللہ نے نام پر بھی پردہ ڈالا, نام پر بھی پردہ ڈالا. لیکن ہمارے ماحول نے کیا کیا, نوجوان لڑکے لڑکی کو ایک چیئر پہ بٹھا کے تعلیم یافتہ بنانا شروع کر دیا, یہاں زنا نہیں آئے گا تو کیا ہوگا, اور عورت نے گھنگرو باندھ لیا, کپڑے اتار دیے, سکرین ننگی ہوگی, ساری رات ہمارے نوجوان ننگے ناچ دیکھتے دیکھتے سوتے ہیں. تو جب ایسی راتیں گزریں گی تو اللہ کی قسم کوئی پتہ نہیں کسی رات کو زمین کروٹ لے اور سب کچھ اندر اور اندر کا باہر اور باہر کا اندر چلا جائے, کوئی پتہ نہیں کہ ہوائیں پاگل ہو جائیں یا بجلیاں اللہ تعالیٰ کی وہ بے لگام ہو جائیں یا اللہ تعالیٰ کی تلوار بے نیام ہو جائے یا میرے اللہ کے بادلوں کے تیور بدل جائیں یا زمین آسمان کی گردش بدل جائے.